بسم اللہ الرحمن الرحیم نماز آیات کا طریقہ نماز آیات کی دو رکعتیں ہیں اور ہر رکعت میں پانچ رکوع ہیں نماز آیات کا طریقہ یہ ہے کہ نیت کے بعد تکبیرۃ الاحرام کہے اور اس کے بعد سورہ حمد اور کوئی دوسرا سورہ مکمل پڑھے پھر رکوع میں چلا جائے اور رکوع سے سر اٹھانے کے بعد دوبارہ سورہ حمد اور سورہ پڑھے سورہ پڑھ کر رکوع میں جائے اسی طرح پانچ رکوع کرے البتہ بہتر اور مصحب یہ ہے کہ ہر دوسرے رکوع میں انسان قنوت بھی پڑھتا جائے اور پانچویں رکوع کے بعد دونوں سجدے کرے اور سجدے کر کے کھڑا ہو جائے اور پہلی رکعت کے مانند دوسری رکعت میں بھی قنوت پڑھ کر تشہد و سلام کے بعد نماز کو تمام کر دے 16 اور 17 جولائی کو 12:13 پر صبح میں چاند گرہن لگ رہا ہے جو ہمارے ہندوستان میں بھی دکھائی دے گا اور تقریباً 5:30 تک یہ چاند گرہن رہے گا ہر مکلف کے لیے ضروری ہے کہ وہ نماز آیات پڑھے